टाइम नहीं रहता छोड़ देते جو ہمارا معاشرہ اور پردہ کے موضوع سے تقریر کر رہی تھی اور یہ بتا رہی تھی کہ پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے اور زمین پہ بیٹھ کے کیوں آسمان دیکھتا ہے ملا ہے تو اس حسن کی حفاظت کر سنبھل کر چلتے سارا جہاں دیکھتا ہے ہمارا یہ دبدش ہے انگوری کی دلش ہے ہر بیٹھ پہ یہ سن رہے ہوں گے کہ مدرسہ نظم ہوتا سلفیہ کی بچیاں